शकील सिद्दीकी जैसा बड़ा फनकार, उसे बनाने में आपने कहा है अक्सर अपने इंटरव्यूज में उमर शरीफ और मोइन अख्तर कहा है, क्या कोई ऐसा मशहूर मारूफ कॉमेडियन जिसे शकील सिद्दीकी ने बनाया? शकील भाई, कहा जाता है सीनियर्स अपने जूनियर्स को बोलने नहीं देते, खास तौर पे स्टेज पे। इसकी क्या वजूहात इनमें से हैं जो मैं बताने लगा हूँ कि क्या बोलना है, जो भी बोलना है मुझे बता दे, मैं खुद बोल देता हूँ। तो रोका तो गया है, लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ पानी और टैलेंट रुकता नहीं है, बंद तोड़ के निकल जाता है। कि पैसे लेके हंसाना इबादत में शुमार होता है या फी सबिलिल्लाह? कि अपने बच्चों को घास खिलाएं। कपिल शर्मा शो, पाकिस्तान में तमाम बड़े बड़े कॉमेडियंस इसका क्रेडिट लेते हैं कि ये हमारा कॉन्सेप्ट था, हमारा कॉन्सेप्ट था। ये किसका कॉन्सेप्ट था, मुझे ये बता दो। मेरा एक शो था जिसका नाम था बन्नो तेरे अब्बा की ऊंची हवेली, ठीक है। इसका कॉन्सेप्ट था फैसल, वो आजकल अमेरिका में है, वो लेके आया था, इसका होस्ट में था। पासपोर्ट की वैल्यू अमेरिका से बनती है और आर्टिस्ट की वैल्यू इंडिया से बनती है, ये बात सही है? अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ नादिर अली और आज जो शख्सियत बतौर मेहमान हमारे दरमियान मौजूद हैं उनका तारुफ कुछ मैं शायरी से करना चाहूँगा कि तेरे चेहरे पे मुहासे और कील बन जाऊँ, तुझे इतना सताऊँ कि नादिर से शकील बन जाऊँ। शकील सिद्दीकी। अकेला ना बजा, बुरा लग रहा है सर, ये समझ ले पूरा पाकिस्तान मेरे साथ बजा रहा है आपके लिए। थैंक यू, पाकिस्तान का बहुत शुक्रिया, तेरा भी शुक्रिया भाई। कैसे शकील भाई? मैं पहली दफ़ा किसी यूट्यूबर को मैं इंटरव्यू दे रहा हूँ। ये एजाज मेरे पास आ गया, इसका मतलब फर्स्ट टाइम लाइफ में। सर थैंक यू सो वेरी मच। बहुत सारे आए, आई लव यू। बहुत सारे थे, लेकिन वो होता है ना कि यार अच्छा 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 तूने पकड़ लिया। वाह, इसको मैं अपना एजाज समझूं? नहीं, इसको तू अपनी चीटिंग समझ। चीटिंग चीटिंग। शकील भाई, किसी इंसान को हंसाना इबादत में शुमार होता है कि पैसे लेके हंसाना इबादत में शुमार होता है या फी सबिलिल्लाह? मैंने क्या कहा लफ्ज़? क्या कहा? मैं अपने बारे में क्या कहा? क्या कहा? यही मेरी इबादत है, यही मेरा रोजगार है, यही मेरा हाँ। रोजगार तो ख़त्म हो गई ना बात। हंसी की कोई कीमत थोड़ी, हंसी अनमोल होती है यार। समझ लो कि ले लिया, ठीक है, दे दिया, लोगों ने पैसा ले लिया, लेके पैसा मैंने कहा ना रोजगार भी और इबादत भी है, दोनों बातें सोचो ना मेरी। ठीक हो। हाँ, जो कहता है सिर्फ जो जिसने कहा सिर्फ मेरी इबादत, उसको नहीं लेना चाहिए पैसा। अच्छा। हाँ। ये आप मैं क्या तंज कर रहे हैं? मैं क्या कह रहा हूँ, मेरा रोजगार भी है, इबादत भी है। और कहते हैं ना मुस्कुरा देना सदका जारी है, अपने भाई को देख के मुस्कुराना भी सदका जारी है। तो मैं लोगों के चेहरे पे मुस्कुराहट ला के, देखो यार, रुलाने के लिए असेंबलियाँ पड़ी हुई हैं, बारिश का पानी है, महंगाई है, बस का धुआं है, बहुत सारी पॉल्यूशन है। हंसाने के लिए चंद लोग हैं, उनको हंसाने दो। अब उसके पीछे लग जाएगा इबादत के पैसे होते हैं, उसके पैसे, तो क्या अपने बच्चों को घास खिलाएं? पूरी दुनिया को आपने जाके हंसाया, अलग अलग लोगों को। क्या ऐसे भी लोगों को हंसाया जो कान सुनने से कासिर हैं, बहरे बेचारे, उनको कभी अलग अलग ऐसा? लोगों से तुम्हारे क्या जापानी चाइनीज को नहीं हंसाया? ये ध्यान रखना। अच्छा, मतलब है जो उर्दू बोल सकते हैं, उर्दू समझ सकते हैं, हिंदी बोल सकते हैं, हिंदी समझ, उनको हंसाया। बात यह है कि वो जो सुनते नहीं है ना, वो शायद लिप सिंग से पकड़ लेते हो कॉमेडी को, स्लैपस्टिक कॉमेडी, गूंगी कॉमेडी, जो मिस्टर बीन, चार्ली चैपलिन, वो लेकिन हमने तो की नहीं आज तक, मैंने नहीं की। अच्छा। लेकिन मुझे कई एक मॉल में मिलते हैं, वो बेचारे जॉब करते हैं और वो सुन नहीं पाते हैं अपना और बोल नहीं पाते, तो वो मुझे पहचानते हैं। तो मैं बड़ा हैरत में पड़ गया कि मैंने कहा यार ये ना बोल पाते ना सुन पाते हैं। जिनकी आंखें नहीं है वो तो चलो आवाज़ सुन के एंजॉय करते हैं। हमारे ड्रामे में ऐसे भी जो बीनाई इनकी नहीं थी, नहीं देख पाते थे, लेकिन उन्होंने ड्रामा सुना, बैठ के सुना, उनको यही कहेंगे ना सुना, तो हंसते थे वो। लेकिन ये कैसे, तो वो मुझे देख के हंसते भी हैं। तो मेरा पता नहीं अल्लाह ताला ने इनके अंदर कोई, जब अल्लाह ताला ये सेंस छीन लेता है ना, नहीं देता है, तो अल्लाह कोई एक अलग से हिस्स दे देता है इनको, बोलने वालों को, ना बोलने वालों को, ना सुनने वालों को। शकील सिद्दीकी जैसा बड़ा फनकार, उसे बनाने में आपने कहा है अक्सर अपने इंटरव्यूज में उमर शरीफ और मोइन अख्तर का हाथ है। क्या कोई ऐसा मशहूर मारूफ कॉमेडियन जिसे शकील सिद्दीकी ने बनाया? नहीं, मैं अभी खुद बनने के प्रोसेस में ही हूँ। अभी और 40 साल लगेंगे मुझे बनने के लिए। मतलब मैं किसी को बना के लेके आए अच्छा, बनाता कोई किसी को नहीं है। मैंने ये कहा कि मेरी जो तरक्की में हाथ है वो मोइन भाई उमर शरीफ का है, बनाता सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। अगर ये बनाने की फैक्ट्री बन जाए ना, तो जितने भी सेठ हैं ना दुनिया के, बड़े बड़े मिल ऑनर और ये वो सारे, ये अपने अपने बच्चों को बना दें पैसा लगा के। ये तो जिसमें टैलेंट होता है वही बनता है। तो उसको सपोर्ट मैं कहता हूँ, मोइन अख्तर, उमर शरीफ ने हमें बहुत सपोर्ट की, हमें आगे ले जाने में।
ٹھیک ہے, یہ میں کہتا ہوں بنانے والی ذات اللہ کی ہے, بالکل بالکل ایسے. اس کے علاوہ کوئی کسی کو نہیں بنا سکتا ہے. شکیل بھائی کہا جاتا ہے سینئرز اپنے جونیئرز کو بولنے نہیں دیتے, خاص طور پہ اسٹیج پہ. اس کی کیا وجوہات ان میں سے ہیں جو میں بتانے لگا ہوں کہ کیا بولنا ہے, جو بھی بولنا ہے مجھے بتا دے, میں خود بول دیتا ہوں؟ نہیں وہ سینئر یہ نہیں بولتے تھے. دیکھیے شاید وہ ہماری بہتری کے لیے منع کرتے ہوں, منع تو کیا گیا ہے. سچی بات تو یہ ہے کہ میں اللہ کو جان دینی ہے, منع تو ہمیں کیا گیا ہے. جب ہم جونیئر تھے, اب تو ہم بھی بہت پھٹے پرانے ہو گئے, تو روکا تو گیا ہے. لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں پانی اور ٹیلنٹ رکتا نہیں ہے, بند توڑ کے نکل جاتا ہے. آپ کسی کو روک نہیں سکتے. ایسا کس کو دیکھتے ہیں عمر شریف صاحب کے بعد آپ, کہ جس میں آپ کو لگتا ہے کہ وہ چیزیں, وہ ساری چیزیں پائی جاتی ہیں؟ ضروری بات تم سے کہوں کہ ابھی معین بھائی بھی چلے گئے دنیا سے, عمر بھائی بھی چلے گئے. اکثر لوگ کہہ دیتے ہیں کہ اس جیسا پیدا نہیں ہو سکتا. نہیں ہو سکتا, یہ جملہ صحیح نہیں ہے, غلط ہے. بالکل, یہ اللہ سے آپ اللہ سے ڈائریکٹ پنگا ہے یہ آپ کا. آپ اللہ کو چیلنج کر رہے ہیں. ہو استغفر اللہ, یہ نہیں ارے یار تم انسان چھوڑو, اللہ تو یہ ایک جیسا نہیں بناتا ہے. تھمس آگ کی پتلی نہیں بناتا ہے ایک جیسا. اللہ تو اتنا بڑا کریٹر ہے, میں اس سے بہتر. ہاں, تو اس سے بہتر ابھی نظر نہیں آ رہا, لیکن آ جائیں گے. ابھی نظر نہیں آ رہا. آپ یہ خود کہہ رہے ہیں کہ عمر بھائی کے بعد کوئی ابھی نظر ایسا نہیں آ رہا جو ان کی سیٹ. ہاں نہیں آ رہا, ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا. عمر شریف کو اللہ نے ایک ہی پیدا کیا تھا, اب کوئی آئے گا تو ہو سکتا ہے عمر شریف سے بڑا ہے. اللہ تعالیٰ کی اپنی وہ ہے شان ہے. اللہ تعالیٰ تو کریٹر ہے نا, اپنی چیزیں ریپیٹ نہیں کرتا ہے. واہ واہ. ہم آپ ریپیٹ کرتے ہیں, آج یہ پہنا جیکٹ کل بھی پہن لو گے. نہیں کل نہیں, انشاءاللہ کوشش کریں گے, بجٹ اچھا ہے, یہ 4 دن بعد پہن لو گے. ریپیٹ کرو گے نا, کل ایسے مانگ بنائی تھی, آج بھی ایسے بنایا ہے نا, ریپیٹ کیا ہے نا. واہ. تو ہم آپ ریپیٹ کریں گے. اللہ اپنی چیزیں ریپیٹ نہیں کرتا, اللہ کی شان ہی ہے. شکیل بھائی انگریزی میں کہتے ہیں وی کین چوز آور فرینڈ بٹ وی کانٹ چوز آور نیبر. مطلب ہم دوست تو پسند کر سکتے ہیں, پڑوسی نہیں پسند کر سکتے. پڑوسی ہمارے کیسے ہیں؟ ہمارے جو پڑوس میں بہت اچھا آدمی عبداللہ. اچھا, میرا عبدال رہتا پڑوس میں. ٹھیک ہے, تو وہ کون سا پاکستان کا میچ دیکھتا ہے, انڈیا کا دیکھتا ہے؟ وہ دونوں جگہ کا دیکھتا ہے, دونوں جگہ کا دیکھتا ہے نا. اور انڈیا پاکستان کا تو بہت دیکھتا ہے. کس کو سپورٹ کرتا ہے؟ پاکستان کو. عبدال ہے یار اس کا نام. اچھا عبدال ہے. اچھا میں پاکستان کا نیبر بات کر رہا ہوں. آپ میں کہتا ہوں پڑوسی ہمارے نیبر میں بہت سارے ملک ہیں. ایک ہندوستان نہیں ہے, افغانستان ہے, اپنا انڈیا پہ آ جائے شکیل بھائی. میں بتاتا ہوں, چائنا ہے. یہ ہمیں اب سب کو, میرا یہ میسج ہے کہ سب کو بنا کر رکھنا چاہیے نیبر کو. کیونکہ ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ دیکھو آپ کے یہاں کوئی مرتا ہے نا, تو آپ کا پڑوسی پہلے آتا ہے. لندن امریکہ سے 2 دن 3 دن بعد آتے ہیں لوگ. کیا خوبصورت بات ہے نا, وہ 2-3 دن بعد, لیکن آپ کا پڑوسی پہلے پہنچتا ہے. صحیح. پڑوسی بدلا نہیں جا سکتا, اٹھا کے پھینکا نہیں جا سکتا. یہی بات نا جو میں نے کی ہے, بالکل صحیح. ہاں, تو پڑوسیوں سے آنا چاہیے. یا دنیا میں اتنی 2 نمبر چیز بنتی ہے, میں کہتا ہوں یہ بارود اسلحہ 2 نمبر بننا شروع ہو جائے, چلے ہی نا. شکیل بھائی کپل شرما شو پاکستان میں تمام بڑے بڑے کامیڈینز اس کا کریڈٹ لیتے ہیں کہ یہ ہمارا کانسیپٹ تھا, ہمارا کانسیپٹ تھا. یہ کس کا کانسیپٹ تھا مجھے یہ بتا دیں, آپ بتا دیں. میرا ایک شو تھا جس کا نام تھا بنو تیرے ابا کی اونچی حویلی. ٹھیک ہے, اس کا کانسیپٹ تھا فیصل, وہ آج کل امریکہ میں ہے, وہ لے کے آیا تھا. اس کا ہوسٹ میں تھا. اچھا ہمارا کیا کانسیپٹ تھا, یہ میں نے دیکھا ہے معزز خواتین و حضرات, وہ جو 3-4 باپ بیٹا بہن بھائی, نوکر, ہاں سمجھ گیا, نوکر, ایک بہن جس کی شادی نہیں ہوئی, ایک بیٹی, اور میں خود جو رنڈوا. ہمارا بھکڑ خاندان ہوتا ہے, کھانے کو کچھ بھی نہیں, ہم کھانا بھی پڑوسی سے منگا. یہی کانسیپٹ تھا, تقریباً ملتا جلتا. ٹھیک ہے نا, اس کو تھوڑا سا, کیونکہ کپل شرما بہت ذہین آدمی ہے, آرٹسٹ بھی اچھا ہے. یہ وہیں سے اس نے دیکھا ہے میرے خیال میں بھی دیکھا ہو. اچھا آپ کلیم نہیں کر رہے, لیکن یہ چیز وہی ہے, میں وہ بتا رہا ہوں. کیونکہ اس نے بالی ووڈ ہنگامہ میں انٹرویو دیتے ہوئے یہ بات بولی تھی کہ یہ کانسیپٹ امرتسر سے ہمارے پلیز ہوتے تھے, وہاں سے ہم لے کے. میں بھی ہو سکتا ہے کچھ وہاں کا ہو کچھ یہاں کا ہو, لیکن وہ آرٹسٹ بہت اچھا ہے. ٹھیک ہے, اس کو کام کرنا آتا ہے اور اچھا فنکار ہے. اور دیکھیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس کو میں عزت دوں اس کی عزت کرو, تو ہمیں چاہیے ہم اس کی عزت کریں. نہیں بالکل بنتی ہے, کیونکہ وہ میرے ساتھ بہت اچھا ہے, وہ بہت رسپیکٹ دیتا ہے اور ٹیلنٹڈ بہت ہے وہ, یہ ذہن میں رکھنا. نہیں بالکل, وہ تو ظاہر ہے. آپ اگر لکھا ہوا بھی اچھا بول رہے ہو, نہیں وہ اپنے پلے سے ہی بولتا ہے, وہ تب بھی بڑی بات ہے. میں سمجھتا ہوں لکھا ہوا اس نے حق ادا کر دیا, میں تو سمجھتا ہوں اچھی ٹائم ہے. لیکن شکیل بھائی کچھ لوگ سمجھتے ہیں یہاں پہ, دیکھیں میں عوامی بات کر رہا ہوں, عوامی تاثر آپ کو بتا رہا ہوں کہ یار وہ ہمیں کریڈٹ نہیں دیتا. اس نے آج تک عمر شریف صاحب کو نہیں بلایا. کس پہ؟
اپنے شو میں, کیا خیال ہے بلانا چاہیے تھا؟ میرے خیال میں بولا ہو, شاید آپ کو پتہ نہ ہو, مجھے نہ پتہ ہو. ہم ایسے تو کلیم نہیں کر سکتے نا. عمر بھائی کو, عمر بھائی چلے گئے سے بھی ڈائریکٹ تعلق میں, آپ بھی تعلق میں, میرے بہت زیادہ تعلق ہے, لیکن ہو سکتا بلایا ہو. اور ابھی بھی اس کی جواد سے بات چیت چل رہی ہے کہ کوئی ابو کا کوئی ایسا اسکرپٹ لاؤ جس کو ہم عمر شریف کو ٹریبیوٹ دے سکیں. ایسی بات اس نے کی مجھ سے, جواد نے, بیٹے نے کی ہے. یہ ایک لیٹسٹ ہیڈ لائن ہے جو شکیل بھائی دے رہا ہے. یہ بیٹے نے بتایا, میں آپ کو بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے, جواد نے بتایا کہ وہ کانٹیکٹ کیا اس نے, کپل نے. شکیل بھائی کی اسی طرح 40 اور نوٹی ہم یہی بولیں گے, شکیل بھائی رہیں. اور شکیل بھائی بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. آپ کا بھی شکریہ, بہت اچھا لگا, بہت مزہ آیا. معزز خواتین و حضرات, شکیل صدیقی اور مجھے دیجیے اجازت اس اپنے پن کے ساتھ کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.